अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप। आज मैं आपको उर्दू का सेकंड लेक्चर डिलीवर करने जा रही हूँ, जिसमें हम सबक हिजरत नबवी की रीडिंग करेंगे, अल्फाज मानी पढ़ेंगे और साथ में वालिद के नाम खत का पहला हिस्सा आपने कल कर लिया था कल की डायरी में, और आज आप बकिया जो खत है वो अपनी नीट कॉपी पे लिखेंगे भी और उसको याद भी करेंगे। तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। सबक हिजरत नबवी में हिजरत नबवी, इस सबक का नाम है हिजरत किसे कहते हैं? अल्लाह की रजा की खातिर दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए एक जगह छोड़कर किसी दूसरी जगह चले जाना हिजरत कहलाता है। और हिजरत नबवी का क्या मफहूम है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हिजरत की मक्का से मदीना की तरफ, वो मुराद है। क्लियर। इस सबक की जो है वो तदरीस के मकासिद क्या हैं कि तुलबा को दीन इस्लाम की इब्तदाई मुश्किलात से आगाह करना है कि दीन इस्लाम की इब्तदाई मुश्किलात क्या थी और उनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार कैसा था। ठीक है। और साथ साथ अपने दिलों में इस्लामी जज्बा बेदार करना और साथ साथ ये भी महसूस करना कि हक और सदाकत का रास्ता हमेशा कठिन हुआ करता है, कभी भी फूलों का बिस्तर नहीं होता। रीडिंग की तरफ चलते हैं। इस वक्त जबकि दावत हक के जवाब में हर तरफ से तलवार की झंकारें सुनाई दे रही थी। दावत हक दीन इस्लाम, दावत हक क्या है? तबलीग दीन के लिए, दीन इस्लाम की तबलीग के लिए हर तरफ से जो है वो तलवार की झंकारें सुनाई दे रही थी, यानी जंग की तैयारी हो रही थी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन इस्लाम की तबलीग करते थे तो कुफार की तरफ से उसका नेगेटिव जो है ना वो रिस्पॉन्स मिल रहा था। हाफिज आलम ने, हाफिज आलम, हाफिज का मतलब है हिफाजत करने वाला, आलम दुनिया, यानी दुनिया की हिफाजत करने वाला। मुराद कौन है? अल्लाह ताला। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को दारुल अमान मदीना की तरफ रुख करने का हुक्म दिया। दारुल अमान यानी अमन का घर, मुराद है क्या? मदीना। मदीना की तरफ रुख करने का हुक्म दिया, लेकिन खुद वजूद अकदस, वजूद अकदस, वजूद कहते हैं हस्ती को, वजूद अकदस यानी पाक, पाक हस्ती सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराद है। खुद वजूद अकदस जो उन सितमगारों का हकीकी हदफ था। सितमगार कौन? यानी सितमगार यानी जुल्म करने वाला, जालिम, उन जालिमों का हकीकी यानी असल हदफ था। हदफ था यानी निशाना था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही असल हदफ थे ना। क्यों? क्योंकि ये दीन इस्लाम की जो रोशनी थी वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही हर तरफ फैल रही थी। अपने लिए हुक्म खुदा का मुंतजिर था, मुंतजिर था यानी इंतजार कर रहा था। यानी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक मुसलमानों को तो मदीना की तरफ हिजरत करने का हुक्म दे दिया था, लेकिन अभी आपको हिजरत करने का हुक्म नहीं हुआ था, आप इंतजार कर रहे थे। नबूवत का 13वां साल शुरू हुआ और अक्सर सहाबा मदीना पहुंच चुके, यानी तो हुक्म इलाही, तो वही इलाही के मुताबिक, वही इलाही क्या होता है? अल्लाह ताला का पैगाम, अल्लाह ताला का पैगाम जो अल्लाह ताला हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के जरिए अपने अंबिया और रसूल पर भेजा करते हैं। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मदीने का अज़म फरमाया, यानी जब अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया तो आपने मदीना जाने का इरादा फरमाया, यानी हिजरत करने का इरादा फरमाया। कुरैश ने देखा कि अब मुसलमान मदीने में जाकर ताकत पकड़े जाते हैं, ताकत पकड़े जाते हैं यानी मजबूत हो रहे हैं और वहां इस्लाम फैलता जा रहा है। चुनांचे लोगों ने मुख्तलिफ रायें पेश की। किन लोगों ने? कुफार ने। कुफार आपस में परेशान हुए कि मुसलमान तो मदीना में जाकर मजबूत हो रहे हैं, अब हमें कुछ ना कुछ करना चाहिए। तो आपस में सारे इकट्ठे हुए और बैठकर उन्होंने मशवरे किए। रायें जो है वो जमा है राय की, राय कहते हैं ना मशवरा, ठीक है, राय की जमा है रायें, मशवरे। एक ने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पांव में जंजीरें डालकर मकान में बंद कर दिया जाए। पूरा का पूरा जब मजमा बैठा हुआ था तो किसी एक शख्स ने यह तजवीज पेश की, तो दूसरा शख्स बोला कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो जानिसारान हैं, जो सहाबाए कराम हैं, वो उनको 7 तालों में से भी छुड़ा कर ले जाएंगे, तो ये तजवीज गलत, इस पर अमल नहीं किया जा सकता। दूसरे ने कहा जिला वतन कर देना काफी है। जिला वतन यानी अपने वतन से निकाल देना, अपने मुल्क से दरबदर कर देना, मुल्क से निकाल देना। जब ये तजवीज पेश की गई तो ग्रोह में से ही एक शख्स बोला जिला वतन कर दिया तो दूसरी जगह पर जाकर इस्लाम की तबलीग करेंगे और वहां से फिर इकट्ठे होकर अपनी एक जमात बनाकर, मुसलमानों की एक जमात बनाकर हम पर हमलावर होंगे। इसलिए ये तजवीज भी नाकाबिले जो है ना वो अमल है। अबू जहल ने कहा हर कबीले से एक शख्स इंतखाब हो यानी चुन लिया जाए। तमाम कबाइल इकट्ठे जो है ना वो इकट्ठे तो ऑलरेडी थे, वो मशवरे करने के लिए बैठे हुए थे। कहने लगे कि तमाम कबाइल में से एक शख्स मुंतखब हो यानी चुन लिया जाए और पूरा मजमा
مجمع یعنی گروہ ایک ساتھ مل کر تلواروں سے ان کا خاتمہ کر دے، یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر تمام قبائل مل کر حملہ کریں۔ اس صورت میں ان کا خون تمام قبائل میں بٹ جائے گا۔ خون سے کیا مراد ہے؟ یعنی خون کا بدلہ خون، قبائل یعنی قبیلوں میں بٹ جائے گا، تقسیم ہو جائے گا۔ اور آل ہاشم، آل ہاشم سے کیا مراد ہے؟ ہاشم کا خاندان۔ ہاشم کون تھے؟ یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کو ہاشم کہتے ہیں، آپ کے پردادا کا نام ہاشم تھا۔ تو آل ہاشم یعنی ہاشم کا خاندان اکیلے تمام قبائل کا مقابلہ نہ کر سکیں گے۔ اس صورت میں اس رائے پر اتفاق ہو گیا، اس اخیر رائے پر، اخیر رائے یعنی آخری مشورے پر اتفاق ہو گیا، سب کی جو ہے نا وہ سب نے یہ رائے مان لی، اور جھٹپٹے سے یعنی جلدی سے آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آستانہ مبارک کا محاصرہ کر لیا۔ آستانہ مبارک یعنی پاک گھر کا گھیراؤ کر لیا، چاروں طرف سے آ کر اس گھر کو گھیر لیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر سے باہر نہ نکل پائیں۔ اہل عرب زنانہ مکان کے اندر گھسنا معیوب سمجھتے تھے یعنی برا سمجھتے تھے، اس لیے باہر ٹھہرے رہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نکلیں تو یہ فرض ادا کیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قریش کو اس درجہ عداوت تھی، اس درجہ یعنی اس قدر دشمنی تھی، بہت زیادہ دشمنی تھی، اتنی دشمنی تھی کہ آپ کے گھر کا محاصرہ کر کے کھڑے ہیں ننگی تلواریں لیے۔ تاہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیانت پر یہ اعتماد تھا کہ جس شخص کو کچھ مال و اسباب امانت رکھنا ہوتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کے پاس لا کر رکھتا تھا۔ سبحان اللہ، یعنی اعتماد بھی اس قدر کہ اپنی ہر چیز جو ہے وہ امانت کے طور پر لا کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھنا، لیکن دشمنی اس قدر کہ ننگی تلواریں لیے کھڑے ہیں۔ اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بہت سی امانتیں جمع تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش کے ارادے کی پہلے سے خبر ہو چکی تھی، کس نے بتایا؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہلے سے خبر دے دی۔ اس بنا پر یعنی اس وجہ سے جناب امیر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر فرمایا، مجھ کو ہجرت کا حکم ہو چکا ہے، میں آج رات مدینے روانہ ہو جاؤں گا، تم میرے پلنگ پر میری چادر اوڑھ کر سو رہو، پلنگ پر یعنی بستر پر سو رہو یعنی سو جاؤ، صبح کو سب کی امانتیں جا کر واپس دے آنا۔ سبحان اللہ، وہی کفار جو ننگی تلواریں لیے باہر کھڑے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے، انہی کی امانتوں کی اتنی فکر ہے کہ حضرت علی کو اپنے بستر پر لٹا کر جا رہے ہیں۔ یہ سخت خطرے کا عالم تھا، یہ سخت خطرے کا موقع تھا۔ جناب امیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہو چکا تھا کہ قریش آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا ارادہ کر چکے ہیں، اور آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بستر خواب یعنی سونے کا بستر قتل گاہ کی زمین ہے۔ قتل گاہ کسے کہتے ہیں؟ جہاں پر قتل کیا جائے، جہاں پر جان جو ہے وہ ختم کر دی جائے۔ لیکن فاتح خیبر کے لیے قتل گاہ فرش گل تھا۔ فاتح خیبر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ہے، کیونکہ آپ نے خیبر کا قلعہ جو ہے وہ فتح کیا تھا، تو فاتح خیبر کے لیے قتل گاہ فرش گل تھا یعنی پھولوں کا بستر تھا، یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بستر ہے آپ کے لیے ایسا تھا جیسا کہ پھولوں کا بستر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قدر محبت تھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ آپ نے بغیر کسی توقف کے آپ کے بستر پر لیٹ کر جو ہے نا وہ یہ جو کام آپ کے سپرد کیا جا رہا تھا وہ کرنے کی حامی بھر لی۔ ٹھیک ہے، روایات میں آتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ آپ کو معلوم تھا کہ کفار جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے باہر محاصرہ کر کے کھڑے ہیں، اور کسی لمحے بھی کفار اندر آ کر جو ہے نا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے نا وہ یعنی قتل کرنے کا ارادہ ظاہر رکھتے ہیں، تو آ کے کسی بھی وقت حملہ کر کے آپ کو ختم کر سکتے ہیں، تو آپ نے یہ اس قدر جو ہے نا وہ بڑا خطرہ کس طرح مول لے لیا؟ کیسے آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر سوتے رہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اتنا خوبصورت جواب دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہنے لگے کہ میں اپنی پوری زندگی میں صرف اس رات سکون سے سویا تھا، صرف اس رات جو ہے وہ میں سکون سے سو سکا۔ کیونکہ مجھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ صبح سب کی امانتیں جا کر واپس دے آنا۔ مجھے امید تھی کہ صبح یعنی میری زندگی میں صبح ضرور ہوگی اور میں جو ہے نا وہ یہ کام کر کے آؤں گا، ورنہ تو مجھے اپنی زندگی کا یہ جو ہے نا وہ اپنی زندگی کا اتنا بھی اعتبار نہیں کہ اگلا لمحہ بھی میری زندگی میں موجود ہے یا نہیں، اگلا جو ہے نا وہ سانس لینا میری زندگی میں ہے یا نہیں۔ ٹھیک ہے، آج آپ نے اتنی ریڈنگ کرنی ہے۔ یہ جو الفاظ میں نے ہائی لائٹ کر رکھے ہیں، ان الفاظ کو آپ نے جو ہے وہ ہائی لائٹڈ الفاظ کو آپ نے یاد کرنا ہے، اپنی بک پر بھی اسی طرح ہائی لائٹ کرنا ہے۔
خط آپ نے کل یہاں تک جو ہے وہ یاد کیا تھا. مجھے امید ہے آپ نے اس کو نیٹ کاپیز پہ لکھ لیا ہوگا. ٹھیک ہے. اردو کا میں آپ کو وقتاً فوقتاً ہوم ورک دیا کروں گی. آپ اپنی نیٹ جو ہے نا وہ کاپی بنا لیجئے اور اسی پہ جو ہے اپنا ہوم ورک کرنا شروع کر دیجئے. ٹھیک ہے. یہاں تک کل آپ نے لیٹر جو ہے وہ لکھ لیا تھا. آج آپ اگلا لیٹر لکھیں گے, لیٹر کا بقیہ حصہ لکھیں گے اور ساتھ میں اس کو یاد بھی کریں گے. انشاءاللہ 10ویں جماعت میں بھی امتیاز کے ساتھ پاس کروں گا. 10ویں جماعت بھی امتیاز کے ساتھ پاس کروں گا اور وظیفہ حاصل کرنے کے لیے سخت محنت کروں گا. امید ہے اللہ تعالیٰ مجھے مایوس نہیں کرے گا. آپ بھی دعا کرتے رہیں. مجھے کچھ روپوں کی ضرورت ہے تاکہ میں نئی وردی, نئی جماعت کی کتابیں خرید سکوں اور ہاسٹل کے واجبات بھی ادا کر سکوں. امی جان کو سلام اور گڑیا کو پیار. اور آخر میں آپ لکھیں گے والسلام. والسلام بھی لکھتے ہوئے دھیان رکھنا ہے, آپ نے لکھتے ہوئے والسلام لکھنا ہے. ٹھیک ہے. والسلام نہیں لکھنا, والسلام لکھنا ہے, لیکن یہ بولا والسلام جائے گا, اس کے آگے کچھ بھی نہیں آئے گا. آپ کا بیٹا, ٹھیک ہے, @b.g اس طرح آپ لیٹر کی اینڈنگ کریں گے اور جو ہے نا یہ نیٹ کاپی بھی اپنا کریں گے. ٹھیک ہے. یہی آج آپ کی ڈائری ہے. اوکے, ٹیک کیئر.